أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا ان کا داؤں غلط نہیں کیا؟ کیا اور پر جھلڑ کے جھلڑ جانور بھیجے ان پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس